سلامت برکاتہم العلیہ. اے حضرین میں گزارش کر رہا ہوں اس عظیم قاری سے جو اپنی زبان کی حلاوت لہجے کے سوز و گداز کے ذریعے کانوں میں رس کھول دیتا ہے, جس کی تلاوت کو سن کر خوابیدہ احساس بیدار ہو جاتا ہے, سویا ہوا ضمیر جاگ اٹھتا ہے. میری مراد قاری محبوب عالم صاحب دامت برکاتہم العلیہ سے ہے اس تمہید کے ساتھ کہ نہ دنیا میں نہ دنیا کے نظاروں میں مزہ ملتا ہے, مجھے مدینے کی گلیوں میں مزہ ملتا ہے. ارے تم تو بہلاتے ہو دل گانوں کو سن کر, مجھے قرآن کی تلاوت میں مزہ ملتا ہے. قاری محبوب عالم صاحب تشریف لائیں اور قرآن مقدس کی تلاوت سے ہم سامعین کو محظوظ فرما دیں. قاری محبوب عالم صاحب. جی انشاءاللہ سب کی خواہشات پوری کی جائے گی, آپ تشریف رکھیں, پڑھوایا جائے گا سب سے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بھائی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے انداز میں مشاعرہ سنا. فن شاعری کی وہ عظیم شخصیات جنہوں نے اس فن کو پڑھایا اور پڑھائی نہیں بلکہ اس فن کی نزاکتوں کو محسوس کیا ہے اور اس کے گیسوں کو سوارنے کی کوشش بھی کی ہے. الحمدللہ ہمارے اسٹیج پر موجود ہیں. چند آیتیں آپ حضرات سن لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا ما شاء الله وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. سبحان الله سبحان الله. وهم لا يشعرون. ما شاء الله. وجاءوا أباهم عشاء الله. حياك الله أكرمك الله بارك الله. وجاءوا أباهم عشاء سبحان اللہ سبحان اللہ. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله ما شاء الله.
فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. ما شاء الله بہت خوب قرصہ. الله اكبر. الشرح والله المستعان على ما تصفون. جاءت سيارة فأرسلوا ما شاء الله. اللهم زد فزد. سبحان الله. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بسط دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. وشروه بثمن بخس دواهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. صدق الله العلي. इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में दुआओं से नवाजें, चैनल को सब्सक्राइब करें, सदकाए जारिया की नीयत से शेयर भी कर दें।